आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस हकीकत से कोई इंसान इनकार नहीं कर सकता कि नामों का किसी भी इंसान की शख्सियत के ऊपर गहरा असर होता है। जिस तरह से अच्छे नाम इंसान के लिए गुड लक का बायस बनते हैं, इस तरह से कुछ नाम ऐसे भी होते हैं कि जिसका इंसान की ज़िंदगी के ऊपर बहुत ही नेगेटिव असर होता है। इंतहाई छानबीन और रिसर्च के बाद मौलाना फैसल साहब फरमाते हैं कि लड़कों के कुछ नाम ऐसे हैं जो कि रखना नहायत ही नामुनासिब है। नामों का इन लड़कों की ज़िंदगी के ऊपर बहुत ही बुरा असर होता है। उलमाए कराम और मुफ्तियाने कराम भी इस बात पर मुत्तफिक हैं कि अपने बच्चों के ये नाम रखना वालिदैन की तरफ से इंतहाई गैर जिम्मेदाराना रविश होगी, और अगर किसी ने अपने बच्चों के ये नाम रख लिए हैं तो उनको चाहिए कि अपने बच्चों के नाम तब्दील कर लें। मोहतरम सामीन, इस वीडियो में मैं आज आपको लड़कों के 10 नाम ऐसे बताऊंगी जो आजकल बहुत फैशन में हैं, ट्रेंड में हैं, और बच्चों के वालिदैन इसका मतलब जाने बगैर अपने बच्चों के नाम रख देते हैं। वीडियो देखने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दूसरों का भी भला हो सके। जो हम अपने बच्चों के आज नाम रख देते हैं, इसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि हमें मालूमात नहीं है। हम लोग उलमाए कराम से दूरी इख्तियार किए हुए हैं और सुनी सुनाई बातों पर बग़ैर किसी तहकीक के अमल करने लगते हैं। यही वजह है कि हम अक्सर इंटरनेट वगैरह से देखकर, ड्रामों से देखकर, इधर उधर से देखकर अपने बच्चों का नाम रख लेते हैं और उनके बारे में किसी भी किस्म की कोई तहकीक करना मुनासिब नहीं समझते। हालांकि लड़कों के कुछ नाम हमारे माशरे में ऐसे रखे जाते हैं कि जो कि रखना उनके लिए इंतहाई बदकिस्मती और बदफेली का बाइस बनते हैं। इन नामों का बच्चे की शख्सियत पर, उसकी ज़ात पर इंतहाई गहरा असर पड़ता है। मोहतरम सामीन, इस बात को याद रखें कि अगर नामों का इतना गहरा असर ना होता तो हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी अपने प्यारे नवासों के नाम तब्दील ना फरमाते। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुस्नैन करीमैन के नाम भी इसलिए तब्दील फरमाए थे क्योंकि नामों का इंसान की शख्सियत के ऊपर इंतहाई गहरा और दूरस असर होता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने जब नाम हरब रखा अपने बेटों का तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, मेरे इन दोनों बच्चों का नाम हसन और हुसैन रखना है। हुस्नैन करीमैन के नाम तब्दील करना इस बात पर दलालत करता है कि नामों का शख्सियत और ज़ात पर बड़ा गहरा असर पड़ता है और गलत नामों के सबब बच्चों पर बहुत सी मुसीबतें और आफात आती हैं। हम इन बातों से इनकार तो कर सकते हैं लेकिन हकीकत को नहीं बदल सकते। लिहाजा इस वीडियो में मैं आपको ऐसे चंद नामों के बारे में बताऊंगी जो कि मुकम्मल तहकीक के बाद और छानबीन के बाद, उलमाए कराम से मशवरे के बाद बयान किए जा रहे हैं। ये 10 लड़कों के नाम इंतहाई नामुनासिब हैं, गलत हैं, इनका कोई मानी नहीं है। इनमें से पहला नाम जो लोग अपने बच्चों का रख लेते हैं, ज़ोहान। काफ़ी तगोदो और छानबीन के बाद इस नाम का मानी और मतलब हमने मालूम करने की कोशिश की, लेकिन किसी भी ज़ुबान में, ना अरबी, ना उर्दू, ना फ़ारसी में हमें इसका मतलब मिल सका। लिहाजा ये एक इंतहाई मुहम्मिल लफ्ज़ है। मुहम्मिल ऐसे लफ्ज़ को कहते हैं जिसका कोई मानी ही ना हो, जिसका कोई मतलब ही ना हो, और माँ बाप सिर्फ़ इसलिए ये नाम रख लेते हैं कि वो ट्रेंडिंग होते हैं। लेकिन माँ बाप को सोचना चाहिए कि कल क़यामत के दिन वो इस बच्चे को क्या जवाब देंगे। सिर्फ़ और सिर्फ लफ्ज़ों की खूबसूरती पर और अदायगी में आसानी की बिना पर और सुने और बोले जाने में अच्छा लगने की बिना पर ही किसी बच्चे का ये नाम रख देना मुनासिब नहीं है कि इसका बड़ा फैशन है, ट्रेंड है। याद रखें कि कल क़यामत के दिन इसके बारे में भी जवाब देना होगा, इसके बारे में भी हिसाब देना होगा कि आपने अपने बच्चे का अच्छा नाम क्यों नहीं तजवीज़ किया। लिहाजा बड़ी ही तहकीक और छानबीन के बाद ये बताया जा रहा है कि ज़ोहान नाम रखना बिल्कुल सही नहीं। इसी तरह से नंबर 2, आज़ान। अब अज़ान का मानी क्या है? ऐलान करना। दूसरे लफ्ज़ों में उसे यूँ भी कहा जा सकता है कि ये मखसूस कलिमात हैं और ये लफ्ज़ अज़ान का लुग़वी तर्जुमा है और बहुत से लोगों ने अपने बच्चों का ये नाम रखा हुआ है।
لہٰذا مخصوص کلمات اپنے بیٹے کا نام رکھنا کسی بھی صورت میں جائز نہیں ہے۔ اس بات کو اس طرح سے بھی سمجھا جا سکتا ہے کہ جیسے اسلام کے ارکان ہیں نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اور جہاد، اب یہ سارے کلمات ہیں۔ اب کوئی شخص اپنے بچے کا یہ نام رکھ دے، نماز یا روزہ یا حج یا زکوٰۃ، یہ بہت ہی عجیب نام اور غیر مناسب نام ہوگا۔ اسی طرح سے اذان بھی ایک مخصوص نام ہے جو خاص کلمات کو ظاہر کرتا ہے، کیونکہ آج یہ نام ہر ایک کی زبان پر ہے، اس لیے ہمیں عجیب محسوس نہیں ہوتا، لیکن اگر ہم حقیقت دیکھیں تو یہ نام کسی صورت بھی رکھنا مناسب نہیں ہے۔ اسی طرح سے نمبر 3 آریان، یہ تو بہت ہی ٹرینڈنگ نام ہے۔ آج کل ہر بندے نے اپنے بچے کا نام آریان رکھا ہے اور یہ فیشن کی علامت سمجھا جاتا ہے، جبکہ یہ فارسی زبان میں گانا گانے والوں کے ایسے گروپ کو کہا جاتا تھا جو کہ گانا گاتے تھے، لیکن اس طرح سے اپنے بچوں کا ایک گانا گانے والوں کے گروپ کے نام پر نام رکھنا کس طرح کی یا کس قسم کی عقل مندی ہے۔ اگر آپ نے اپنے بچوں کے یہ نام رکھ لیے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ جلد از جلد اپنے قریبی مفتی صاحب کے پاس کسی عالم دین کے ساتھ آپ رابطہ فرمائیں اور فوراً یہ غلط نام تبدیل فرما لیں۔ یقین کریں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم اجمعین کے ایسے شاندار نام موجود ہیں جو آج کے تمام ماڈرن ناموں سے بڑھ کر انتہائی خوبصورت نام ہیں۔ لہٰذا آپ کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے وہ نام رکھیں تاکہ آپ کے بچوں کی دنیا بھی سنور جائے اور آخرت بھی سنور جائے۔ نمبر 4 بالاج، آج کل تو اس نام کا بہت ہی زیادہ چرچا ہے، بہت زیادہ فیشن ہے، لوگ اس نام کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، لیکن جان لیجئے کہ بالاج نام کا معنی ہے چٹائی، اور وہ پودا جس سے چٹائی بنائی جاتی ہے تو اس کے پتوں کو بھی بالاج کہا جاتا ہے۔ لہٰذا بحیثیت انسان یہ نام رکھنا ہمیں مناسب نہیں، ہمارے لیے یہ مناسب نہیں، ہمیں زیب نہیں دیتا اور انتہائی نامناسب نام ہے۔ نمبر 5 زایان، تو جان لیجئے کہ فارسی میں اس نام کا معنی ہے نقصان، خسارہ، گھاٹا، کمی، لیکن عربی زبان میں اس نام کا کوئی دور دور تک کوئی معنی، کوئی مطلب موجود نہیں۔ سوچئے کہ جو باپ اپنے بیٹے کا نام زایان، گھاٹا یعنی نقصان رکھے گا تو کس قدر وہ جہالت پر مبنی نام ہوگا۔ نمبر 6 شایان، شایان نام رکھنا بھی بالکل مناسب نہیں، کیونکہ اس کا بھی کوئی معنی نہیں، یہ مہمل لفظ ہے۔ شایان شان اس کا مطلب ہے، یعنی جب تک ہم اس لفظ کے ساتھ کوئی دوسرا لفظ نہیں لگائیں گے اس کا کوئی معنی نہیں بنے گا۔ لہٰذا اس وجہ سے شایان نام رکھنا انتہائی غیر مناسب ہے۔ صرف لفظ کی خوبصورتی پر نہ جائیں بلکہ اس کے معنی پر بھی ہمیں دھیان دینا چاہیے۔ نمبر 7 شاہریز، شاہ کا مطلب ہے بادشاہ اور ریز کا مطلب ہے بنانے والا۔ یہ فارسی زبان کے 2 الفاظ ہیں، ان کو اگر جوڑ کر پڑھیں تو اس کا مطلب بنے گا بادشاہوں کو بنانے والا یا بادشاہت دینے والا۔ اسی طرح سے یہ نام بھی انسانوں کے لیے، لڑکوں کے لیے نامناسب ہے اور صرف لفظی خوبصورتی کے تحت نہیں رکھنا چاہیے۔ اگر آپ تحقیق کریں اور علماء کرام سے پوچھیں تو معلوم ہوگا کہ شاہریز نام رکھنا بالکل مناسب نہیں۔ نمبر 8 آرش، اگر آپ نے اپنے بچے کا نام آرش رکھا ہے تو جان لیں اس کا مطلب ہے جانوروں کا باڑا۔ یہ لفظ آئین سے شروع ہوتا ہے، آرش، تو انتہائی دیکھنے میں تو خوبصورت ہے لیکن اس کا معنی غیر مناسب ہے، اور کوئی بھی ماں باپ اپنے بچے کا نام جانوروں کا باڑا رکھنا پسند نہیں کرتے۔ جان لیجئے کہ یہ معنی عربی لغت میں موجود ہے، جبکہ اسی لفظ آرش کے معنی ہے پریشان اور حیران کن۔ حضرت مولانا یوسف لدھیانوی صاحب جو کہ بہت بڑے عالم گزرے ہیں، انہوں نے بھی تحریر فرمایا ہے کہ نام آرش، آئین الف آ رے شین، آرش رکھنا انتہائی نامناسب ہے، لہٰذا یہ نام نہیں رکھنا چاہیے۔ نمبر 9 آئزل یا آئزل، آئین کے ساتھ ہو یا حمزہ الف کے ساتھ ہو، یہ نام بھی بہت وائرل ہو رہا ہے، بلکہ لوگ لڑکے اور لڑکوں دونوں کے لیے یہ نام رکھ رہے ہیں۔ جان لیجئے کہ عربی اور اردو لغت میں اس نام کا بھی کوئی معنی نہیں، یہ بھی ایک مہمل لفظ ہے، یعنی ایسا لفظ ہے جس کی لغت میں کوئی معنی نہیں ہے، جبکہ کچھ کتابوں میں اس لفظ کا معنی گندگی، بدبو، نقصان اور اس جیسے انتہائی نامناسب الفاظ ہیں، لہٰذا یہ نام آئزل رکھنا بھی انتہائی نامناسب ہے۔ محترم سامعین، سب سے آخر میں جو نام میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں وہ ضرور آپ کو حیران اور پریشان کر دے گا، کیونکہ ہمارے معاشرے میں وہ نام بہت زیادہ زبان زد عام ہے۔
اور بہت سے بڑوں اور چھوٹوں کا نام موجود ہے، لیکن علماء کرام اور صوفیاء کرام کے نزدیک یہ انتہائی نامناسب ہے۔ وہ نام ہے پرویز۔ جان لیجئے کہ اس نام کے لفظی معنی بہت اچھے ہیں۔ اس کا معنی ہے عزت والا، مالدار، دولت مند، لیکن یہ فارسی زبان کا لفظ ہے۔ لیکن دو وجوہات کی بنا پر مسلمان اس نام کو پسند نہیں کرتے۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ پرویز ایران کا بادشاہ تھا، جس کو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب خط لکھا تو اس نے اس خط کو پھاڑ دیا بغیر کسی سوچے سمجھے، نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خط مبارک کو شہید کر دیا۔ اور مورخین یہ بتاتے ہیں کہ اس خط کی بے حرمتی کے سبب اس بادشاہ کا عبرت ناک انجام ہوا، لہٰذا اس وجہ سے یہ نام رکھنا بالکل بھی مناسب نہیں ہے۔ جبکہ دوسری وجہ یہ ہے کہ یہ نام پرویز صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم اجمعین کے ناموں میں سے نہیں ہے، لہٰذا اس وجہ سے بھی اس نام کو نہیں رکھنا چاہیے۔ اب کیونکہ بہت سے لوگوں نے یہ نام پہلے رکھ دیا ہے، لیکن اگر وہ چاہیں تو آسانی سے اسے تبدیل کر سکتے ہیں۔ اگر اس نام کے افراد جو کہ بڑی عمر کو پہنچ چکے ہیں، اور ظاہر ہے کہ ان کا یہ نام ہر سند میں، ہر سرٹیفکیٹ وغیرہ پر تحریر ہے، لہٰذا وہ لکھنے میں تو یہ نام استعمال کر سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ پکارنے میں اس نام کو تبدیل کروا لیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب سے راضی ہو جائے اور ہمیں اپنے بچوں کے نام صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم اجمعین کے مبارک ناموں کے مطابق رکھنے کی توفیق اور طاقت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔